الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا كريم. یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما. یا اللہ ہمیں خود صحیح عمل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں جس وقت مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں یا اللہ اس مقصد کو پورا فرما. یا اللہ اس مقصد کو پورا فرما. یا اللہ رمضان کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما. یا اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما. یا اللہ خاص کر کے یا اللہ رمضان المبارک کی برکت ہے یا اللہ اس یا اللہ چیرالا اسمبلی نیوجو ورگم کو یا اللہ ہمارے آمنتی صاحب کھڑے ہو رہے ہیں یا اللہ آمنتی صاحب کو اللہ ترقی عطا فرما. یا اللہ آمنتی کرشن موہن صاحب کو کامیابی عطا فرما. یا اللہ آئندہ الیکشن میں یا اللہ ان کو کامیابی عطا فرما. یا اللہ ان کے ہر طریقے سے یا اللہ بلاؤں کو آفتوں کو مصیبتوں کو دور فرما. یا اللہ آج ہمارے اوپر یا اللہ ظالم ظلم کر رہے ہیں یا اللہ ہماری یا اللہ سیکولرزم یا اللہ آمنتی کرشن موہن کو یا اللہ ترقی عطا فرما. یا اللہ ہمارے ہندو مسلم کرسچین بھائی کو پورے دیکھنے والے سنبھالنے والے آمنتی کرشن موہن کو یا اللہ ترقی عطا فرما. یا اللہ کامیابی عطا فرما. یا اللہ ان کو ہمت کے ساتھ الیکشن میں کھڑنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی یا اللہ مدد یا اللہ ان کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. خاص کر کے تیری مدد عطا فرما. یا اللہ تیری مدد عطا فرما. یا اللہ غیب سے یا اللہ ان کی ترقی عطا فرما. یا اللہ غیب سے ان کی کامیابی عطا فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل کرم اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے مبارک سے قبول فرما. یا اللہ آمنتی کرشن موہن کو یا اللہ ان کی پچھلے تمام کے آفتوں کو دور فرما. یا آئندہ کے آفتوں کو بھی دور فرما. یا اللہ ان کو ہمت کے ساتھ الیکشن میں کھڑ کے جیتنے کی یا اللہ تیری مدد عطا فرما. یا اللہ تیری رحمت یا اللہ ان کے ساتھ عطا فرما. یا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ఇప్పుడు తెలుగులో అని అడుగుతున్నారు.